अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, शब-ए क़द्र एक मुक़द्दस और बाबरकत रात है जो रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में से एक होती है। ख़ास तौर पर 27वीं रात को इसके होने का ज़्यादा इम्कान बताया जाता है। लेकिन नाज़रीन, क्या आप इस रात की फजीलत के बारे में जानते हैं? क्या आप जानते हैं कि इस रात फरिश्ते क्यों उतरते हैं और वह 4 लोग कौन हैं जिनकी इस रात बख्शिश नहीं होगी? नाज़रीन, इस रात की हकीकत जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अल्लाह अपने बंदों पर इस कदर मेहरबान है कि अल्लाह ताला अपने बंदों की ज़िंदगी में ही कई सारे ऐसे महीने, रातें और दिन मुकर्रर फरमाता है जिनमें रब करीम चाहता है कि मेरा बंदा मेरी इबादत करे और मैं उसे बख्शिश अता करूं। नाज़रीन, इन्हीं बाबरकत महीनों में से एक महीना रमज़ान का है। इसी रमज़ान में अल्लाह ताला ने रमज़ान मुबारक की रातों में से एक रात को बहुत फजीलत अता की है जो शब-ए क़द्र कहलाती है। यह रात बहुत खैरों और बरकत की हामिल है। इस रात को अल्लाह ताला ने 1000 महीनों से अफजल करार दिया है और इस रात की इबादत का अज्र बेपनाह मिलता है। नाज़रीन, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के लोग गुमराही और जहालत में मुब्तला थे। लोग बुत परस्ती करते थे, नाइंसाफ़ी आम थी और हुकूक सदाकत की रोशनी मद्धम हो चुकी थी। ऐसे में अल्लाह ताला ने अपने महबूब नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से सरफराज फरमाया। जब नबी करीम 40 बरस के हुए तो आप अक्सर गारे हिरा में जाकर गौर फिक्र किया करते थे। आपको दुनिया की नाफरमानी और लोगों की बदआमालियों पर अफसोस होता। इसी और फिक्र के आलम में एक रात जो रमज़ान मुबारक की आखिरी ताक रातों में से एक थी, आप गारे हिरा में इबादत में मशगूल थे कि अचानक हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगाम लेकर नाजिल हुए। उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, इक़रा बिस्मी रब्बिकल लज़ी खल्क़ पढ़िए, अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया। यह कुरान करीम की पहली वही थी जो शब-ए क़द्र में नाजिल हुई। इसी वाक़े से इस्लाम की रोशनी का आगाज़ हुआ और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रिसालत अता की गई। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी पाक ने इरशाद फरमाया कि लैलतुल क़द्र को रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। हज़रत उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए ताकि हमें शब-ए क़द्र की इत्तला दें, मगर मुसलमानों में झगड़ा हो रहा था। आपने इरशाद फरमाया, मैं इसीलिए आया था कि तुम्हें शब-ए क़द्र की खबर दूं, मगर फ़लाँ और फ़लाँ शख्सों में झगड़ा हो रहा था जिसकी वजह से उसकी फ़जाइल उठा ली गई। क्या पता कि उसका उठा लिया जाना अल्लाह के इल्म में बेहतर हो, लिहाजा इस रात को आखिरी अशरे में तलाश करो। नाज़रीन, शब-ए क़द्र रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में से किसी एक में होती है, यानी 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं या 29वीं रात में से कोई एक हो सकती है। हालांकि अक्सर उलमाए इकराम और उम्मत मुस्लिमा की बड़ी तादाद 27वीं सबको शब-ए क़द्र के तौर पर ज़्यादा अहमियत देती है, मगर हत्ता की तौर पर किसी एक रात का तयन नहीं किया गया। हदीस मुबारका के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शब-ए क़द्र को रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। यह रात इबादत, दुआ, ज़िक्र और कुरान की तिलावत के लिए निहायत बाबरकत और अफजल है, क्योंकि इस रात को 1000 महीनों से बेहतर करार दिया गया है। सूरतुल क़द्र आयत 3। प्यारे नाज़रीन, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक रिवायत है कि नबी अकरम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स ईमान की हालत में और सबाब की नियत से शब-ए क़द्र में क़याम करता है, उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। आखिरी अशरे की 10 रातों में से एक रात शब-ए क़द्र की है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि उन्होंने कहा, एक मरतबा रमज़ान मुबारक का महीना आया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारे पास यह महीना आया है और इसमें एक ऐसी रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। जो शख्स इस रात की बरकत से महरूम रह गया वह तमाम भलाइयों से महरूम रह गया। इस रात हजरत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम फरिश्तों की जमात के साथ उतरते हैं और तमाम लोगों के घरों में तशरीफ ले जाते हैं और सलामी पेश करते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, लैलतुल क़द्र
خیر یعنی شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ مطلب یہ کہ اس رات میں عبادت کرنے کا اتنا ثواب ہے کہ دوسرے دنوں میں 1000 مہینوں تک عبادت کرنے سے بھی اتنا ثواب نہیں ملتا جتنا اس ایک رات میں عبادت کرنے سے ملتا ہے۔ شان نزول، حضور نے بنی اسرائیل کے ایک شخص کا ذکر کیا جس نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں 1000 مہینے جہاد کیا اور رات کو عبادت میں بسر کی۔ اس پر صحابہ کرام کو افسوس ہوا کہ ہمیں یہ نعمت کیسے میسر ہو سکتی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ القدر کی آیت نازل فرمائی کہ اس رات میں عبادت کرنا 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ ناظرین، نبی اکرم نے فرمایا اسلام کے اندر 8 دروازوں میں سے ایک دروازے کا نام ریان ہے جس سے داخل ہونے والے صرف روزے دار ہوں گے۔ جس رات شب قدر ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم فرماتا ہے اور وہ فرشتوں کے ایک بڑے لشکر کے ساتھ زمین پر اترتے ہیں۔ ان کے ہاتھ میں ایک سبز جھنڈا ہوتا ہے جسے کعبہ کے اوپر کھڑا کرتے ہیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے 100 بازو ہیں جن میں سے 2 بازو کو صرف اسی رات میں کھولتے ہیں اور انہیں مشرق سے مغرب تک پھیلا دیتے ہیں۔ ناظرین، پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں سے فرماتے ہیں جو مسلمان آج کی رات کھڑا ہو، بیٹھے نماز پڑھ رہا ہو یا ذکر کر رہا ہو اس کو سلام کرو اور اس کی دعاؤں پر نظر رکھو۔ جب صبح ہو جاتی ہے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آواز دیتے ہیں چلو فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے مومنوں کی حاجتوں اور ضرورتوں میں کیا معاملہ فرمایا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان پر توجہ فرمائی اور 4 شخصوں کے علاوہ سب کو معاف کر دیا۔ صحابہ اکرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ 4 شخص کون ہیں؟ نبی پاک نے ارشاد فرمایا 1 وہ شخص جو شراب کا عادی ہو، 2 وہ شخص جو والدین کی نافرمانی کرنے والا ہو، 3 وہ شخص جو قطع رحم رشتے توڑنے والا ہو، 4 وہ شخص جو دل میں کینہ رکھنے والا ہو۔ ناظرین، ان 4 شخصوں کی اس رات میں بخشش نہیں ہوگی۔ نبی پاک نے فرمایا شب قدر ایک ایسی رات ہے جو آج سے پہلے کسی امت کو نہیں ملی، یہ صرف میری امت کو دی گئی ہے، یہ مومنوں کے لیے بخشش کا ذریعہ ہے۔ اس میں تمام مسلمانوں کی مغفرت کر دی جاتی ہے اور اس رات میں عبادت کرنے کا ثواب 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ شب قدر بہت ہی برکت اور خیر والی رات ہے۔ قرآن پاک میں اس رات کو 1000 مہینوں سے افضل بتایا گیا ہے۔ 1000 مہینے یعنی 83 سال اور 4 مہینے ہوتے ہیں۔ خوش نصیب ہے وہ شخص جسے اس رات میں عبادت نصیب ہو جائے، کیونکہ جو اس ایک رات میں عبادت کر لے وہ گویا 83 سال 4 مہینے سے زیادہ زمانہ عبادت میں گزار چکا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا میری امت کو رمضان شریف کے بارے میں 5 چیزیں خاص طور پر دی گئیں جو پہلی امتوں کو نہیں ملی۔ ان کے منہ کی بدبو اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے۔ 2 ان کے لیے دریا کی مچھلیاں تک دعا کرتی ہیں اور افطار کے وقت تک کرتی رہتی ہیں۔ نمبر 3 جنت ہر روز ان کے لیے آراستہ کی جاتی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قریب ہے کہ میرے نیک بندے دنیا کی مشکلیں ختم کر کے میری طرف آئیں گے۔ نمبر 4 اس مہینے میں شرکت شیطان قید کر دیے جاتے ہیں۔ نمبر 5 رمضان کے آخری رات میں روزے داروں کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا شب قدر مغفرت کی رات نہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں، بلکہ یہ دستور ہے کہ مزدور کو کام ختم ہونے کے بعد مزدوری دی جاتی ہے۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک نے شعبان کے آخری تاریخ میں ہم سے فرمایا تمہارے اوپر ایک ایسا مہینہ آ رہا ہے جو بڑا مہینہ ہے، بہت مبارک مہینہ ہے، اس میں ایک رات ہے شب قدر جو 1000 مہینوں سے بڑھ کر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کے روزوں کو فرض فرمایا ہے۔ ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ شب قدر میں کون کون سی عبادت کرنی چاہیے۔ نمبر 1 نماز تہجد، اس رات میں تہجد کی نماز پڑھنا بہت فضیلت رکھتا ہے۔ نمبر 2 قرآن کی تلاوت کرنا، مجید
قرآن مجید کی تلاوت کرنا اور اس پر غور فکر کرنا باعث برکت ہے۔ نمبر 3، نوافل ادا کرنا، کم سے کم 2، 6 یا 8 رکعت نفل نماز پڑھنی چاہیے۔ نمبر 4، استغفار کرنا، اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے کیونکہ یہ مغفرت کی رات ہے۔ نمبر 5، درود شریف پڑھنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف اور سلام بھیجنا باعث ثواب ہے۔ نمبر 6، دعا کرنا، یہ رات دعا کی قبولیت کی رات ہے، اس میں دل سے مانگی گئی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم نے ارشاد فرمایا کہ اس رات یہ دعا زیادہ پڑھو، اللہ ان سے کافی ترجمہ، اے اللہ بے شک تو معاف کرنے والا ہے اور معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، بس مجھے معاف فرما۔ ساتھ صدقہ و خیرات، ضرورت مندوں کی مدد کرنا اور اللہ کی راہ میں صدقہ دینا بہت اجر و ثواب کا کام ہے۔ ناظرین، یہ رات نیکیوں میں آگے بڑھنے اور اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کرنے کا بہترین موقع ہے، اس لیے ہمیں اسے غفلت میں ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس رات میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اگر آپ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں اپنا نام ضرور لکھیں، کیا پتہ کسی کے آمین سے کسی کی زندگی بدل جائے۔ اور ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ اور لوگوں کو بھی یہ خبر مل جائے کہ شب قدر کتنی فضیلت والی رات ہے۔ تو ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔